بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ تبارک و تعالی جل جلال کے لیے تمام تعریفیں جو دلوں کا راز جاننے والی ذات پھر اس کے پیارے محبوب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم برگاہے پہ کسمنا کے اندر حدیت و سلام عرض کرنے کے بعد آج اٹھارہ الحجہ کا مبارک دن ہے اور اس دن اور اس دن خصوصاً دماد رسول امراض مصطفیٰ سفیر مصطفیٰ جامع القرآن شرم و حیا کے پیکر خلیفہ ثالث میر المؤمنین، حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ نے شہادت کا دن ہے تو ان کی شہادت کے حوالے سے جنگ میرے اور آپ کے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے معروضات تھے مبارک فرمان تھے وہ لائیں گے اور انہی سے اپنے سینوں کو منور کریں گے سب سے پہلے بات یہ ہے کہ میرے اور آپ کے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم اپنی زبان پاک سے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ نے شہادت کے حوالے سے فرمایا تھا کہ اے عثمان رضی اللہ تعالیٰ نے تجھے خبر ہو کہ تجھے مظلوماً شہید کر دیا جائے تو اس حوالے سے سب سے پہلے میں جس کتاب سے پہلی عدیث مبارکہ کوٹ کرنے جا رہا ہوں وہ جامع ترمزی شریف کی کتاب ہے پھر اس میں حضرت عبداللہ ابن عمر جو حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لفتے جگر ہیں فرماتے ہیں قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فتنتا فقال فرمایا کہ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم ایک دن بیٹھے تھے اور فتنوں کا ذکر فرما رہے تھے کہ ایسے فتنے ابریں گے فتنوں کی بات کر رہے تھے فرماتے ہیں یقتلو حاضی فیہا مظلوما عثمان رضی اللہ عنہ فرمایا یہ شخص جو بیٹھے ہیں حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ فرمایا اسے فتنوں کے دن مظلوما شہید کر دیا جائے یہ میرے پیارے معبوب صلی اللہ علیہ وسلم اپنی زہری حیات کے اندر یہ بتا دیا کہ اسے مظلوما شہید کہتا ہے اب لوگ کہتے ہیں کہ میرے اور آپ کے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کو خیر کا علم نہیں تھا ہم تو یہ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی عطا سے اللہ تعالیٰ نے اپنے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کو پہلے سے بتا دیا تھا اور حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے رب کی عطا سے وہ خوب جانتے تھے اور یہی بات دلیل ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی زہری حیات کے اندر فرما دیا کہ عثمان غنی تجھے مظلوم ان شہید کر اور پھر امام احمد بن حنبل نے اپنی مستد کی کتاب کے اندر یہ حدیث مبارکہ اور یہ حدیث مبارکہ حضرت قاب رضی اللہ تعالیٰ نے اسے مرگی ہے فرماتے ہیں قال زکر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فتنہ فرمایا کہ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم فتنوں کا تذکرہ فرما رہے تھے فرمایا کہ جیسے فتنوں کا تذکرہ فرما رہے تھے تو مرہ جیسے ایک شخص گزر رہا تھا اس نے اپنا چہرہ بھی چھپایا ہوا تھا تو میرے کریم محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس دن یہ شخص جو ہے وہ حق پر ہو گا فرمایا جیسے یہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات کہی تو فرمایا یہ صحابی رسول حضرت قابر علی اللہ تعالیٰ نے بیان کرتے ہیں کہ میں دوڑ پڑا میں نے کہا جا کے دیکھ تو لوں وہ کون سا شخص ہے کہ میرے اور آپ کے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم اپنی زبان پاک سے یہ فرما دیا کہ یہ شخص جو ہے یہ حق پر ہو فرماتے ہیں کہ جب میں اس کے پاس پہنچا تو اس کی میں نے کلائی سے پکڑ کر اس کا چہرے کو میں نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف کیا اور میں نے عرض کی فکل تو حاضا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں نے عرض کی یا رسول اللہ علیہ وسلم یہی شخص ہے جس کے بارے میں آپ فرما رہے ہیں کہ فتنوں کے دن یہ شخص حق پر ہوگا تو میرے کریم محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمانے لگے اللہ فرمایا حاضر فرمایا یہی شخص ہوگا فرمایا جب فتنے برپا ہوں گے تو اس دن یہ شخص جو ہے کہ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے جب فتنوں کا ذکر فرمایا تو یہ فرمایا کہ فتنوں کے دور میں جب حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ کو شہید کر دیا جائے گا فرمایا یہ اس دن حق پر ہوں. یہ بات میرے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زبان پاک سے بیان پتنائی. اس کے بعد حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ علیہ وسلم سے مبارکہ لاتے ہیں اور یہ امام حاکم نے مستدرک مستدر ان کے اندر روایت کی ہے تو اس حدیث مبارکہ میں خصوصاً آج کے دن کی بات ہو رہی ہے اٹھارہ ذوالحجہ کی بات ہو رہی ہے فرمایا جا رہا ہے قال ان عثمان اصبح فحدث فقال فرمایا صبح صبح 18 الحجہ کے دن حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ اپنے گھر سے بار تشریف لائے اور یہ بات بیان فرمائی فرمایا فقال انی رایت النبی صلی اللہ علیہ وسلم فی المنام لیلہ فرمایا میں نے رات کو اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کی ہے فقال یا عثمان تو میرے کریم عبوب صلی اللہ علیہ وسلم مجھے فرما رہے تھے اے عثمان غنی افتر اندنا فاسبا عثمان ساعی فرمایا کہ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو روزہ افتار کرنے کی دعوت دی فرمایا کہ اس دن یعنی کہ آج والے دن حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے روزہ رکھا اور فرمایا روزے کے ساتھ فرمایا پھر اسی دن یعنی اٹھارہ کے دن حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ روزے کے ساتھ تھے پھر آپ کو شہید کر دیا گیا اور پھر ایک اور روایت ہے جس کو امام ابن شہبہ نے روایت کیا ہے اور وہ ان امرات عثمان رضی اللہ تعالیٰ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ اثر بیان کرتی ہیں قالت فرماتی ہیں قالت رائیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ما ابا بکر و عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال فرمایا کہ صرف اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نہیں تشریف لائے بلکہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ تھے اور حضرت عمر فروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ تھے اور وہ مجھے دعوت دے رہے تھے کس کو دعوت دی جا رہی ہے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اور بیان کیا جا رہا ہے کہ فرمایا یہ دعوت دی جا رہی تھی کہ آج کے دن آپ نے روزہ رکھنا ہے اور پھر افطار جو ہے وہ ہمارے پاس آ کر کرنا ہے جائیں پھر 18 کا دن تھا کہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ نے صبح سویرے روزہ رکھا اور اسی دن اثر کے وقت آپ قرآن مجید فرقان حمید کی تلاوت فرما رہے تھے اور میرے کریم معبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں یہ بھی فرمایا تھا کہ جب آپ کو شہید کر دیا جائے گا تو اس وقت آپ قرآن مجید کی تلاوت فرما رہے ہوں گے اور یہ فصفی السَّمِيعُ سمی یہاں پر یہی قرآن مجید کی حیات کریمہ پڑھ رہے ہوں گے کہ آپ کو شہید کر دیا جائے گا اللہ اکبر یہ میرے کریم محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں پہلے زندگی کے اندر بتا دیا تھا کہ اسی اسی طرح بات ہوگی اثر کا وقت ہوگا آپ قرآن مجید کی تلاوت کر رہے ہوں گے کہ باغی لوگ آئیں گے اور آپ کو شہید کر دیں گے اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ پر کروڑوں رحمتوں کا نزول فرمائے اور ان کے سب کے ہماری بھی بخشش و مقفت فرمائے وہ آخر الحمدللہ